दूजा अलग हां और आपसी, यानी पहला जवाब सुने ही और दूजा सुन। 1202 आदत है इनके हैं, किनके? इबलीस के, यजीद के, इब्ने ज़ियाद के, शैतान ताक के, कुलैनी के, इब्ने बाबुह के, कुम्मी के, तूसी के, हिल्ली के, ये सारे शियों के बड़े मौलवी हैं और इनके नामों के अदद एक एक निकाल के बता दिए। फरमाया तेरे शैतान का है, इबलीस का है, यजीद का है, इब्ने ज़ियाद का है, कुलैनी का है, यानी उसूल काफी का जो मुसन्निफ है ना मोहम्मद बिन याकूब कुलैनी, फरमाया तेरे सबसे बड़े इमाम कुलैनी के नाम की आदत 1202 है। इब्ने बाबुह तेरा दूसरा बड़ा मुसन्निफ है उसकी है, कुम्मी जिसने तफसीर लिखी है उनकी उसके 1200 अदद है, तुसी मुहक्किक तुसी उनका उनके नाम है, और हिल्ली के नाम हां और आपसी, यानी जान लो जड़िया उपरेली आए ने, तेरा पढ़ा ही नहीं कभी पिया तू है दूरों दूरों सुने। फरमाया हां और आपसी, अल्लाह अज़्ज़ाजल्ला फरमाता है इन अल्लज़ी नफ़रकू दीनहुम व कानू शिया लस्त मिनहुम फी शै, बेशक जिन्होंने अपना दीन टुकड़े टुकड़े कर दिया और शिया हो गए, ए नबी तुम्हें उनसे कोई इलाका नहीं, कोई ताल्लुक नहीं। इस आयते करीमा के अदद है 2828 है, इस आयते करीमा के अदद कितने हैं? 2828, और यही अदद है रवाफिज के। सुनो इलमेदा ना है, एक शह मंगी दा कट के दीती है, यही अदद है रवाफिज के, यही अदद है इसना अशरिया के, यही अदद है शैतानिया के, यही अदद है इस्माइलिया के, और अगर अपनी तरह से इस्माइलिया में अलफ चाहिए तो यही अदद है रवाफिज के, इसना अशरिया के, नुसैरिया के, इस्माइलिया के, हां और आफजी। अजय जाल अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है लहुम लानत वलहुम सूद दार, उनके लिए लानत और उनके लिए बुरा घर। इसके अदद है 644 अदद है, और यही अदद है शैतान के, तूसी के, हिल्ली के। एत था हां और आफजी, हूं सुनो अब दूसरा जवाब है ना और आफजी, ये बकायदा लिखे लफ्ज नहीं और आफजी, अब पलट के जवाब। ये उलमा जानते हैं कि ये सबूत और सलब के एतबार से ये जवाब जो हो रहे हैं तो किस किस अंदाज से हो रहे हैं, ये असल में मंतकी तर्ज पर जवाब दे रहे हैं, पहले हां और आपसी अब फरमा रहे और ना और आपसी, बल्कि अल्लाह अज़्ज़ल फरमाता है उलाएका हुमुस सिद्दीकूना वश्शुहदाउ इंदा रब्बिहिम लहुम अजरुहुम। और तू जड़ी आयदा मिसदाक बनाया उन्होंने ओदा नहीं बनते, ऐदा बनते ने किदा कि वही अपने रब के हां सिद्दीक और शहीद हैं, उनके लिए उनका सवाब है। इस आयत की आदत है 1445, और यही आदत है अबू बकरो उमर उस्मान अली और सईद के, पहले हां और आपसी होने ना और आपसी, क्या कि तूने जो आयत लगाई उन पर वो नहीं लगती, ये आयत लगती है जिसमें रब उनको सवाब का वादा फरमाता है। फिर सुन लो नहीं और आपसी, बल्कि अल्लाह ताला फरमाते उलाए को मुस्सिद्दीकून व शुहदाउ लहुम अजरुहुम व नूरुहुम, वही अपने रब के हुजूर सिद्दीक हैं, शहीद हैं, उनके लिए उनका सवाब है और अल्लाह की तरफ से उनके लिए नूर है। इसकी आदत है 1792, और यही आदत है अबू बकर के, उमर, उस्मान, अली, तला, जुबैर और साद की। और नहीं और आपसी, फिर सुनो नहीं और, यानी मैं अपनी तरफ से नहीं पढ़ रहा, ये मेरे इमाम अहमद रजा बोल रहे हैं, और ये अंदाज है जिसने उनको इमाम अहमद रजा बनाया, नहीं और आपसी, बल्कि अल्लाह ताला फरमाता है वल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि व रसूलिही व रसूलिही उलाएका हुमुस सिद्दीकून व शुहदाउ इंदा रब्बिहिम लहुम अजरुहुम व नूरुहुम। फरमाया जो लोग ईमान लाए अल्लाह और उसके रसूलों पर, व रसूलिही ठीक सी जरा पढ़ रहे हैं, और वही अपने रब के नजदीक सिद्दीक हैं और शहीद हैं, उनके लिए उनका सवाब, उनका नूर। आयत करीमा की आदत है 3016, और यही अदद है सिद्दीक, फारूक, जुन्नूरैन, अली, तला, जुबैर, साद, सईद, अबू उबैदा और अब्दुल रहमान इब्ने औफ के। ये अदद अल्हम्दुलिल्लाह हौन डिकार लिया ने पहली बारी, अब देखा मेरे इमाम का हौसला, अब फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। आयत करीमा का तमामों कमाल जुमला मदा भी पूरा हो गया,
اور حضرات عشرہ مبشرہ کے اسماء طیبہ بھی سب آ گئے جس میں اصلا نہ کوئی تکلف کرنا پڑا اور نہ کوئی بناوٹ کرنی پڑی. اچھا فرماتے ہیں کچھ روز سے آنکھ دکھتی ہے, یہ تمام آیات عذاب و اسماء اشرار و آیات مدع و اسماء اخیار کے عدد ماز خیال کے مطابق کیے جن میں صرف چند منٹ صرف ہوئے. اگر لکھ کر آداد جوڑے جاتے تو مطابقتوں کی ایک بہار ہوتی سنیوں جو میں تمہیں دکھا دیتا. ہائے ہائے اجے دیکھا دکھلیاں چڑھتے ایڈے عملے ہو گئے, اجے دیکھا دکھلیاں چڑھتے یار نہ دکھدیا ہوتی پھر جڑا پہاڑ پٹ سٹنے چلتا. آپ فرماتے ہیں راکم الروف عرض کرتا ہے, یہ ظفر الدین بیاری رحمت اللہ علیہ کہ شیعہ یعنی رافضی کا تو ماشاءاللہ دڑیا نہیں بلکہ کیما ہو گیا, اب مجال دم زدن نہیں. یہ فقیر نے کرامت اعلی حضرت مجدد اہل سنت کی بچش میں خود ملاحظہ کی, چند لمحوں میں ان تمام آیات آداد کے مطابق زبان فیض الہام ترجمان سے فرمائی. یہ رات کا وقت تھا. اے آخری گل بڑی سن لا لیجیے, یہ ضائع نہ کرنے دینا, بس گل ختم ہونا ہے, لمبا وقت نہیں لینا تھوڑا, بڑا لے لے اگے بھی. لیکن او میرے نال ایک ناتھ خان ہوں سی صوفی محبت علی کوٹ مومن دا فوت ہو گیا, وہ کہندا ہوں سی وہ بھنی ہوئی تانی ہے مایا نہیں مکتا, یہ لمبی کہانی ہے. کریے بھی کی آخر بھائی اتنے وڈیا اماما کی گل چھیڑیے تو پھر وقت وہ پندرہ منٹ کر موکے کس طرح, یہ دس منٹ کا کام ہے سن لو. رات کا وقت تھا, قریب نصف گزر چکی تھی. واللہ باللہ عدد اخیاء بلا سوچے سمجھے بلا تامل کی فرما دیے. اچھا اب ذرا سننا آخری آپ کے لیے, جسے کہتے ہیں نا کھانا شانا ہو جائے انہیں تھوڑا جا چورن لے لو تاکہ آزما درست ہو جائے. حضرت میرے سرکار ظفر الدین بیاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا لکھو بھائی. فقیر نے تعمیل حکم کی, کیا ہوا؟ اہلکناہم اہلکناہم. مولانا ظفر الدین فرماتے ہیں اسی طرح ایک دفعہ بلا سوچے سمجھے مجھے کہنے لگے قلم لو نا ذرا بھائی, ظفر الدین قلم لے لیا. جی اہلکناہم انہم کانوا مجرمین. یہ جو آیت ہے کہ ہم نے ان کو وہ ہلاک کریں گے کیونکہ وہ مجرم ہیں, اس کے عدد ہیں 668. فرمایا لکھ لو کہ یہ عدد برابر ہیں رشید احمد گنگوئی کے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لقد قالوا کلمۃ الکفر وکفروا بعد اسلامہم. اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ البتہ تحقیق انہوں نے کلمہ کفر کے بولے اور کافر ہو گئے اسلام لانے کے بعد. یہ سورہ اے جو آیت ہے اس کے عدد ہیں 1264 جو برابر ہیں اشرف علی صاحب تھانوی کے. فرمایا یہ لکھ لو ظفر الدین. لقد قالوا کلمۃ الکفر وکفروا بعد اسلامہم. اس آیت کے عدد ہیں 1264 جو برابر ہیں اشرف علی صاحب تھانوی کے. آگے فرماتے ہیں شیطانم مرید اللہ عنہ اللہ. وہ شیطان ہے اور اس پر اللہ کی لعنت ہے. اس کے عدد ہیں 847 اور یہی عدد ہیں حاجی قاسم صاحب نانوتوی کے. لکھ لو جی. سبحان اللہ, کیا قدرت الہیہ کا تماشا اور تقدیر الہی کا نظارہ ہے. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم میں ان لوگوں کی حالت کی طرف اشارہ فرما دیا ہے جو بندگان رب العلا اور خاصان بارگاہ خدا سے اس قسم کے کشف و الہام سے بیان فرما سکتے ہیں اور عوام کو سمجھا سکتے ہیں. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. تو اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ جو بھی سرکار کی بارگاہ کا گستاخ ہوا یا صحابہ کی بارگاہ کا گستاخ ہوا یا اہل بیت کی بارگاہ کا گستاخ ہوا یا اولیاء کاملین کی بارگاہ کا گستاخ ہوا, وہ جہاں جہاں ہوا جس علاقے میں ہوا جتنا بڑا ہوا اور جتنے بھی اس کے وسائل تھے, حضرت نے ہر ایک سے ٹکر لی بھی اور لینے کا حق بھی ادا کر دیا. 1200 کتابیں تصنیف فرما کے سب باطل فرقوں کا رد کر کے اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت کو
اجاگر کر کے آپ کے عاشقوں کے سامنے پیش فرما دیا. یہ آپ کے ہم پر احسانات ہیں. حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ نے بھی بالکل روزے روشن کی طرح مسئلے کو واضح کیا. اعلی حضرت سرکار رحمت اللہ علیہ نے بھی واضح کیا. یہ سب باطل فرقوں کا رد کر کے اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت کو اجاگر کر کے آپ کے عاشقوں کے سامنے پیش فرما دیا. یہ آپ کے ہم پر احسانات ہیں. حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ نے بھی بالکل روزے روشن کی طرح مسئلے کو واضح کیا. اعلی حضرت سرکار رحمت اللہ علیہ نے بھی واضح کیا. یہ تو ان کے کروڑ ہا کروڑ سمندروں کے علموں کے جو سمندر ہیں ان میں سے ایک ایک قطرہ بمشکل ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے.